अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपकी उर्दू की टीचर रज़िया, क्लास 6। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे कारवाने उर्दू का सबक नंबर 1, तेरा मोहताज ये सारा जहां है। अच्छा जी, आप हैरान ना हो कि हम सबक नंबर 1 क्यों पढ़ रहे हैं। आपको याद होगा कि हमने जब ऑनलाइन क्लासेस शुरू की थी तो हमने सबक पढ़े थे और नज़में हमने छोड़ दी थी। नज़म हमद और नात हमने छोड़ दी थी क्योंकि उम्मीद थी कि स्कूल जल्दी खुल जाएंगे, तो इसकी तशरीह थी और वजाहत ज़्यादा ज़रूरी थी। तो मैं चाह रही थी कि ये हम जब क्लास में आ जाएं तो हम उसमें कर लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब छुट्टियां ज़्यादा ही लंबी हो गई हैं, तो मैंने सोचा कि हम इसको भी कर लेते हैं क्योंकि ये आपका इसके बगैर फ़र्स्ट टर्म जो है वो पूरा नहीं होगा। ठीक है, तो ये ज़रूरी है, तो हम इसको भी कर लेते हैं साथ। और मुझे आपकी ज़हानत और लियाकत पे पूरा भरोसा है कि आप ये सुन के और समझ भी लेंगे और उसको उसी तरह करेंगे जैसे हम क्लास में करते थे। और कहीं पर भी कोई भी मसला हुआ तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। ठीक है, आइए हम सबसे पहले पढ़ते हैं तेरा मोहताज ये सारा जहां है। इसके लिए आप खोलेंगे सफ़ा नंबर 1, कारवाने उर्दू। ठीक है, शायर का तारुफ। खालिद बज़मी अहद हाजिर के वो शायर हैं जिनका कलाम बच्चे नहायत ज़ौक़ व शौक़ से पढ़ते हैं। खालिद बज़मी की नज़में बच्चों के रसाइल व जराइद में अक्सर शामिल होती हैं और बच्चे उन नज़मों के बाइस खालिद बज़मी से बहुत प्यार करते हैं। उनकी मशहूर किताब बच्चों के नगमे के उन्वान से शाया हो चुकी है। अब आपको ये शायर का तारुफ कराया गया, वो शायर जिसने ये हमद लिखी है। हमद किसे कहते हैं ये तो आप सबको पता है कि हम कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई हो। तो ये आपको शुरू में शायर का एक मुख्तसर तारुफ दिया हुआ है, तो आपने इसको जहन में रखना है कि इस हमद के जो शायर हैं वो खालिद बज़मी हैं और उनकी किताब का नाम है जो शाया हो चुकी है, बच्चों के नगमे है। ठीक है, आइए अब हम पढ़ते हैं। खुदाया तू जहाँ का पासबां है, तू इंसानों पे कितना मेहरबां है। तेरी कुदरत के नज़ारे हर सू, तेरे दम से सुहाना हर समा है। ये गुंचे फूल और कलियां तेरी हैं, तेरे बाइस शगुफ्ता गुलिस्ता है। ज़माने को है तेरी ही ज़रूरत, तेरा मोहताज ये सारा जहां है। तेरी कुदरत का क्या हो ज़िक्र या रब, तेरे बस में ज़मीन व आसमां है। अगरचे आँख से ओझल है हरदम, मगर तू फिर भी हर जानिब आया है। देखिए कितनी प्यारी ये हमद है, आपने पढ़ी होगी और आपको समझ भी आई होगी कि इसमें अल्लाह ताला की बढ़ाई बयान की गई है और उसकी तारीफ़ की गई है और कहा गया है कि खुदाया तू जहाँ का पासबां है, यानी मुहाफ़िज़ है तू हमारा, और इंसानों पे कितना मेहरबान है कि अल्लाह ताला हम पर कितना मेहरबान है ना। अगर हम देखें तो अल्लाह ताला ने जो हमें नेमतें दी हैं, जो ज़िंदगी दी है और जो दुनिया हमारे लिए बनाई है, ये सारी अल्लाह ताला की मेहरबानियाँ ही हैं ना। तो फिर इसमें कहा है कि तेरी कुदरत के नज़ारे हैं हर सू, तेरे दम से सुहाना हर समा है। अब आप अपने चारों साइड पे घर से बाहर निकल के छत पे जाके या आसपास देखें, चाहे अपने कमरे में बैठे भी देख लें कि जितनी अल्लाह ताला ने हर तरफ हमें नेमतें दी हुई हैं, कुदरत के नज़ारे हैं। अब हम तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे शहर में भी रहते हैं कि देखें आप अपने टेरेस पे चले जाएं तो आपको बड़े सरसब्ज़ नज़ारे नज़र आएंगे। और अब जैसे जहाँ मैं रहती हूँ, मैं अपने टेरेस पे जाऊँ तो मुझे सामने पहाड़ नज़र आते हैं और उसके ऊपर अक्सर शाम को बादल आए हुए होते हैं, सूरज गुरूब होते हुए नज़र आता है। तो ये सारे कुदरत के नज़ारे हैं ना, जिसकी वजह से ये दुनिया बहुत खूबसूरत हमें लग रही होती है। ये गुंचे फूल और कलियां तेरी हैं, तेरे बाइस शगुफ्ता गुलिस्ता हैं। कि ये जितने फूल कलियां, जितने भी बाग जो इसमें ये दुनिया को कहा गया बाग, कि इसमें जितने भी फूल कलियां हैं, जितने भी हम इंसान हैं, छोटे बड़े बच्चे, मतलब जितना कुछ भी इस दुनिया में है, तो ये सब किसकी वजह से, ये सारा जो हमारा बाग है, ये दुनिया जो एक बाग की तरह है ना, और इसमें बच्चे छोटी छोटी कलियां हैं, फिर बड़े हैं,
یہ سارے جو ہیں اللہ تعالیٰ کی ہونے کی گواہی دیتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو ایک باغ کی طرح کتنا مطلب مناسب ہر چیز رکھی ہے، ہماری ضرورت کی ہر چیز اس میں موجود ہے. تو یہ سب کچھ کس وجہ سے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی وجہ سے ہی ہے نا. زمانے کو ہے تیری ہی ضرورت، تیرا محتاج یہ سارا جہاں ہے. کہ ہمارے زمانے کو کس کی، ہماری دنیا کو کس کی ضرورت ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو ایک سیکنڈ بھی یہ دنیا قائم نہیں رہ سکتی، لیکن اس کو قائم و دائم رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے. کیونکہ ہم سارے جو ہیں اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں اور ہم اللہ کے ہی محتاج ہیں. اگر ہم اپنی ایک پلک بھی جھپکتے ہیں نا تو اس میں ہم اللہ تعالیٰ کے ہی محتاج ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو ابھی ایون کہ آپ یہ ویڈیو نہیں کلک کر سکتے دیکھنے کے لیے. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ ہم ہر چیز میں اس کے محتاج ہیں، لیکن وہ ہمیں بہت زیادہ نوازتا ہے. تیری قدرت کا کیا ہو ذکر یا رب، تیرے بس میں زمین و آسماں ہے. اگرچہ آنکھ سے اوجھل ہے ہر دم، مگر تو پھر بھی ہر جانب آیا ہے. اب یہاں پہ کیا کہ بھئی ہم کتنا بھی تعریفیں کر لیں، کتنے بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت بتا دیں، کتنا بھی کر لیں، لیکن ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ جس سے ہم اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کر سکیں. ہم ساری زندگی بھی لگے رہیں، سارے دریاؤں کا پانی بھی اگر سیاہی بن جائے نا اور ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف لکھیں تو ہم نہیں لکھ سکتے. اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی بڑی اور اتنی مہربان ہے. اللہ تعالیٰ کے بس میں زمین، آسمان، سورج کا نکلنا، چاند، ہر نظارہ، پہاڑ بڑے بڑے، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی وجہ سے ہی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے بس میں، یہ سب اللہ کے حکم سے بنتے ہیں اور بگڑتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے حکم سے سورج نکلتا ہے، دن ہوتا ہے، پھر غروب ہوتا ہے، شام ہوتی ہے، چاند نکل آتا ہے، ستارے دیکھیں. ہر چیز جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کے بس میں، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی یہ ہر چیز حرکت کرتی ہے. اگرچہ آنکھ سے اوجھل ہے ہر دم، مگر پھر بھی ہر جانب ہے. اب اللہ تعالیٰ ہمیں نظر تو نہیں آتے نا، لیکن دیکھیں ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کو. ہم ان پہاڑوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اللہ کی قدرت نظر آتی ہے. ہم پھولوں کو دیکھتے ہیں، کتنا خوبصورت پھول ہیں. انسان چاہے خود سے کاغذ کے بنا لے جو بھی، لیکن اصلی پھولوں کی جو خوبصورتی ہے وہ نہیں ہم لا سکتے. اس کے اندر دیکھیں خوشبو ہوتی ہے، وہ قدرتی طور پر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں نظر نہیں آتے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ہر نشانی میں ہم اللہ کو دیکھ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نعمتیں دی ہوئی ہیں، جو اپنے ہر طرف قدرت کے نظارے دیے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ہونے کا ثبوت دیتے ہیں. اور ہم اسی لیے آنکھیں بند کر کے بھی اللہ کی قدرت پہ اور اللہ کی طاقت پہ ہم یقین رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، امید ہے کہ میں نے آپ کو بہت مختصر سا آپ کو اس حمد کے بارے میں تھوڑی وضاحت دی ہے. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ شاعر اس حمد میں اللہ تعالیٰ کی کس طرح تعریفیں کر رہا ہے. اور اب ہم آگے دیکھتے ہیں کہ اس میں ہے الفاظ، مشکل الفاظ اور ان کے معنی دیے ہوئے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے پڑھنا ہے اور اس حمد کی آپ نے 2 دفعہ پڑھائی کرنی ہے. ٹھیک ہے، ایک دفعہ تو آپ نے میرے ساتھ پڑھا ہوگا، لیکن اس کے بعد آپ نے 2 دفعہ اور اس کی پڑھائی کرنی ہے. ٹھیک ہے، امید ہے ابھی آپ کو کلیئر نظر آ رہا ہوگا. یہاں سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے مشکل الفاظ پڑھنے ہیں اور اس کے معنی یاد کرنے ہیں. ٹھیک ہے، پاسبان یعنی نگہبان، محافظ، ہر سو یعنی ہر طرف، ہر سمت، غنچے یعنی کلیاں، تیرے باعث تیری وجہ سے شگفتہ تازہ کھلا ہوا، اوجھل یعنی دور اور غائب. یہ آپ نے الفاظ اور معنی اس کے اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کی آپ نے پڑھائی کرنی ہے اچھے سے. یہ دیکھیں، اس کی آپ نے بلکہ بلند خوانی کرنی ہے. اتنا اونچا پڑھیے گا کہ آپ کو آواز جو آپ کے پاس اگر کوئی بیٹھا ہو تو اس کو بھی سنائی دے. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. آپ نے پھر کیا کرنا ہے، ایک اور کام کرنا ہے کہ یہ مشکل الفاظ کے معنی جو ہے آپ نے اپنی کاپی پہ بھی لکھنا ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو سیمپل دکھا دیتی ہوں. یہ دیکھیں، یہ میرے پاس ایک بچی کی کاپی ہے. آپ نے یہاں تاریخ لکھنی ہے، جماعت کا کام لکھنا ہے، دن لکھنا ہے، سبق نمبر لکھنا ہے، سبق کا نام لکھنا ہے، اور اس کے بعد کالم بنانے 2، ایک میں الفاظ اور دوسرے میں اس کے معنی لکھنے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہوم ورک بھی ہے. تو آپ نے یہ کام اپنی کاپی میں کرنا ہے اور اس کو زبانی یاد بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.